ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، افغانستان کے صوبے ننگرہار میں امریکی فورسز کے ڈرون حملے میں داعش کا مقامی رہنما دو ساتھیوں سمیت مارا گیا۔ دوسری جانب افغان فورسز کی صوبے ہرات میں کاروائی کے دوران طالبان کا مقامی گورنر بھی ہلاک ہو گیا۔ افغان حکام کے مطابق ننگرہار میں داعش کے خلاف امریکی فورسز نے فضائی کاروائی گزشتہ دوپہر کی، ڈرون حملے میں مقامی افراد اور سیکیورٹی اہلکار محفوظ رہے۔